औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुल मजमईनल मासूमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो मैं आप सबको ये बताती चलूँ कि आज 20 मुहर्रम है, आप सब जानते हैं। और 20 मुहर्रम को किन की शहादत है वो मैं आज बयान करूँगी। ना तो मैं कोई आलिमा हूँ, ना मैं ज़ाकरा हूँ। मुझे जितने भी लोग देखते हैं, चाहे वो 300 हो, 200 हो, 100 हो या 1 हो या फिर 12 से 13 हज़ार हो, मेरी आवाज़ अगर आप तक पहुंच रही है तो मेरा मकसद यही है कि मैं आपको कुछ ना कुछ बताती रहूं। मैं फिर से कहती चलूं कि मैं आलिमा नहीं हूँ। अगर कहीं मुझसे भूल चूक हो जाए तो मुझे माफ़ कीजिएगा। मेरी अदना सी कोशिश है मौला अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। मेरे पास जितना इल्म है वो तो किसी खाते में नहीं आता ना, क्योंकि इल्म तो एक वो दरिया है जिसमें डूबते जाओ डूबते जाओ। और इल्म तो हमारे मोहम्मद वाले मोहम्मद के घराने के पास ही है, हम जैसे लोगों के पास कहाँ। आज 20 मुहर्रम है। आज 20 मुहर्रम के दिन इमाम हसन मुज्तबा की शहज़ादी बेटी बीबी शरीफा बिनतुल हसन की शहादत है। ये इमाम हसन मुज्तबा की 14 साल बेटी हैं। इनका नाम शरीफा बिनते हसन है और जो इनका लक़ब है वो रुकैया है। इन्हें भी रुकैया के नाम से पुकारा जाता है। बीबी की शहादत कहाँ हुई, कैसे हुई, जिस रवायत में मैंने पढ़ा वो आपको बताती चलूँगी। बीबी की एक ख़ास करामत है कि जहाँ पर बीबी की शहादत हुई उसी मकाम पर बीबी का हरम भी है और इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने बीबी शरीफा को वहाँ पर ही दफन कर दिया था। बीबी की करामत ये है कि जैसे इमाम रज़ा बादशाह के हरम में आप किसी भी बीमार को ले जाएं, बेकस को ले जाएं, वो हुक्म अल्लाह से मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदक़े में मरीज़ को सेहतयाब करते हैं। इसी तरह बीबी शरीफा बिनतुल हसन का जो हरम है, जो हिल्ला में है, जो कि शाम के रास्ते में आता है, वहाँ पर बीमारों के लिए जाकर दुआ की जाती है और मन्नत मांगी जाती है। और जब वो मन्नत पूरी हो जाती है और अल्हम्दुलिल्लाह वो मन्नत पूरी होती है, फिर उस बीमार का नाम एक बैनर पर लिखवा कर बीबी के हरम में जाकर बीबी का शुक्रिया अदा किया जाता है कि यहाँ पर इस बच्चे की या इस बच्चे की मन्नत मांगी गई थी। बीबी आपका शुक्रिया कि आपने खुदा से इनको सेहतयाबी दिलवाई। और फिर वो बैनर बीबी शरीफा बिनतुल हसन के हरम के बाहर वो लगाया जाता है और आपकी जो तौफीक होती है उसके मुताबिक वहाँ पर न्याज दी जाती है। वहाँ पर ज़्यादातर जो न्याज दी जाती है वो बकरे की होती है, लेकिन जो आपकी तौफीक है आप उसके मुताबिक बीबी की न्याज अदा कर सकते हैं। बीबी की शहादत कब हुई, कैसे हुई, ये आपको बताते चलते हैं। बीबी की शहादत बीबी ने सब बीबियों के साथ, असीरान करबला के साथ, शरीकतुल हुसैन के साथ, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ करबला से कूफा तक सफ़र किया। और कूफा के रास्ते में जब कूफा से शाम जाने का वक्त आया तो कूफा के रास्ते में बीबी को शिम्र मलून ने, खुदा लानत करे उस पर, ऊंट पर बैठी बीबी पर ताजियानों से वार किया। कूफा से शाम जाते हुए इस बीबी की शहादत हुई। कूफा से शाम के दरमियान जो एक मुकाम आता है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, हिल्ला करके, वहाँ पर बीबी का हरम मौजूद है। शिम्र मलून ने बीबी को ताजियाने मारे। बीबी ऊंट से नीचे गिरी और ऊंटों के पाँव के नीचे आकर शहादत हुई उनकी। जब बीबी ऊंट से नीचे गिरी तो बीबी की पसलियाँ टूट चुकी थी। बीबी बीमार भी थी और बीबी को जब ऊंट से नीचे गिराया गया ताजियाने मारकर, तो बीबी की पसलियाँ शहीद हो गई। जैसे बीबी की दादी जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की पसलियाँ शहीद हुई, जिस तरह बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की पसलियाँ शहीद हुई, इसी तरह बीबी शरीफा बिनतुल हसन की भी
پسلیاں شہید ہوئیں، اور بی بی اونٹوں کے پاؤں کے نیچے آ کر شہید ہو گئے۔ اسی مقام پر امام زین العابدین نے ان کو دفن کر دیا۔ 61 ہجری 20 محرم کو بی بی کی شہادت ہے۔ 61 ہجری اور 20 محرم کوفہ سے شام کے راستے میں بی بی شریفہ کی جو ہے وہ شہادت ہے۔ ہمارے لیے یہ چیزیں ایسے بیٹھ کر بیان کرنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ اگر ہم ایسے آرام سے بیٹھ کر یہ باتیں تفصیل سے آپ کو بیان کرتے ہیں اور اگر ہم اس میں رو دیتے ہیں تو کئی لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ ڈرامہ کر رہی ہیں یا صحیح رو بھی رہی ہیں نہیں، لیکن یقین جانیں اس اللہ کی ذات گواہ ہے کہ ہمارے لیے یہ واقعات بیان کرنا بہت ہی مشکل ہے، بہت مشکل ہے، لیکن پھر بھی اللہ کی دی ہوئی ہمت سے ہم اسے بیان کرتے ہیں۔ بی بی کا سن شہادت کے وقت 14 سال تھا۔ بی بی بیمار بھی تھی، پھر بی بی جب اونٹ سے گریں تو ان کی پسلیاں بھی ٹوٹ گئیں، ان کی دادی کی طرح، اور ان کی چچا کی بیٹی بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کی طرح، اور پھر اونٹوں کے پاؤں کے نیچے آ کر بی بی کی شہادت ہوئی۔ اسی نسبت سے بیماروں کو وہاں سے شفا ملتی ہے کہ بی بی خود بیمار تھی اور وہ سب کو شفا دیتی ہیں بحکم خدا۔ اور بے شک کہ اللہ تعالیٰ سے جو مانگو وہ محمد والے محمد کے صدقے میں ضرور عطا کرتے ہیں، ضرور بخشتے ہیں، چاہے وہ زیور ہو، زر ہو، رزق ہو، یا پھر وہ زندگی ہو، یا پھر وہ صحت ہو۔ میرے آقائے دو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھرانہ ہی ایسا ہے، وہ خود ایسی شخصیت ہے کہ جن کا تو کوئی سایہ بھی نہیں تھا، ان کے گھرانے سے کچھ مانگا جائے اور نہ عطا ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ خالی جھولیاں بھر کر جاتی ہیں ان کے گھر سے۔ یقین جانیں جتنی تکلیفیں اور جتنی اذیتیں میرے آقائے دو جہاں رسالت مآب کے گھرانے نے دیکھی ہیں نا، اتنے کسی نے بھی نہیں دیکھی۔ بعد رسول کی آل اور اولاد کو بہت تنگ کیا گیا، بہت ستایا گیا، کسی کو تلوار سے مار دیا گیا، کسی کو زہر دے کر مار دیا گیا، کسی کو مہمان بلا کر مار دیا گیا، اور کسی کو بنا کسی جرم کے مار دیا گیا، لیکن محمد والے محمد کے گھرانے کو بہت ستایا گیا، بہت تنگ کیا گیا۔ یہ جو ایام چل رہے ہیں بہت سخت ایام ہیں، یہ ایام امام سجاد چل رہے ہیں، امام زین العابدین چل رہے ہیں، یہ بہت سخت ایام ہیں۔ ان ایاموں میں امتحان بی بی زینب سلام اللہ علیہ، امتحان امام سجاد علیہ السلام چل رہا ہے۔ بیویاں سفر میں ہیں، جو سفر میں شہید ہو گئے، بچے، بزرگ، بیویاں، وہ الگ اذیت، جو کربلا میں شہید ہو گئے وہ الگ اذیت، جو کربلا کے راستے میں امام حسین علیہ السلام کی نصرت کے لیے پہنچ رہے تھے وہ شہید ہو گئے، وہ الگ مصیبت۔ اتنی مصیبت آل محمد پر، اتنی مصیبت، اور جن کا نانا دو جہاں کا وارث ہو اور جن کے بچے جنت کے سردار ہوں، کوئی ان پر اتنا ظلم نہیں کیا جاتا، اتنا ظلم نہیں کیا جاتا جتنا ان پر ظلم کیا گیا، اور افسوس کہ ظلم کرنے والے بھی مسلمان تھے۔ بس اینڈ پر اتنا ہی کہتی چلوں گی کہ آج بی بی کی شہادت ہے، یہ بھی کربلا کے جو شہید ہیں انہی میں سے ایک شہیدہ ہیں۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ 20 محرم 61 ہجری، شہادت بی بی شریفہ بنت حسن۔ آج بی بی کی شہادت ہے، آج شہزادہ قاسم کی بہن کی شہادت ہے، آج امام حسن مجتبیٰ کی بیٹی کی شہادت ہے۔ یہ ایام ایک ایک دن، ایک ایک پل آل محمد پر بہت بھاری ہے، بہت بھاری ہے۔ اگر کچھ بیان کرتے ہوئے مجھ سے کچھ غلطی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو محمد والے محمد کے صدقے میں
مجھے معاف کر دیجیے گا، کیونکہ میں نے شروع میں ایک بات بولی تھی کہ نہ میں کوئی عالمہ ہوں نہ میں کوئی ذاکرہ ہوں. میرے سینے میں، میرے دل میں جو چیز موجود ہے میں اسے مرتے دم تک کہتی رہوں گی. یہاں پر میں کچھ لوگوں کو اس سوال کا جواب دیتی چلوں. یہ بھی بہت زیادہ ضروری تھا کہ مجھے کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ آپ کا چینل جو ہے وہ فیملی ولاگنگ ہے. تو انہیں میں یہ کہتی چلوں کہ جو ایام چل رہے ہیں اس میں فیملی ولاگنگ تو کر نہیں سکتی ہوں، اور نہ ہی میرا دل اجازت دیتا ہے. تو یہ جو 2.5 مہینے ہیں یہ امام حسین علیہ السلام کے غم کے لیے وقف ہے. اس کے بعد دوبارہ جو روٹین ہے انشاءاللہ وہ واپس آئے گی وہ بھی. لیکن فی الحال جو یہ ایام چل رہے ہیں ان ایاموں میں میری تربیت میں شامل نہیں ہے کہ میں اپنے گھر کے حالات بیان کروں اور اپنے گھر کی چیزیں دکھاؤں، کیونکہ ہمیں یہ تربیت ہی نہیں دی گئی ہے. اسی لیے جو 2.5 مہینے ہیں یہ ہم نے محمد والے محمد کے زمانے کا سوگ منانا ہے، اور ان کے سوگ میں جو ہے اپنے آپ کو بس گم رکھنا ہے. اور جب ان کی خوشیاں آئیں گی تو الحمدللہ ان کی خوشیوں کے ساتھ ہی اپنی خوشیاں منائیں گے، ان کے غموں کے ساتھ ہی اپنے غم منائیں گے. بی بی کی شہادت تھی، میں نے بی بی کی شہادت کے چند اشعار بیان کیے. امید کرتی ہوں کہ میری اس ویڈیو کے تھرو آپ تک تھوڑی بہت انفارمیشن پہنچی ہوگی جو آپ مزید آگے بھی پہنچائیں گے. مجھ سے پھر کہتی چلوں کوئی بھول چوک ہو گئی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا. والسلام یا علیہ السلام.